दोस्तों, चीन के साथ हमारी कुर्बत के बाद पाक अमेरिका ताल्लुकात में सर्द मोहरी पैदा होना शुरू हुई। सन 1965 की पाक भारत जंग के बाद अमेरिका ने हथियारों की फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि दूसरी जानब भारत को सोवियत यूनियन से हथियारों की फराहमी जारी रही। चूँकि पाकिस्तान हथियारों के हसूल के लिए अमेरिका पर इन्हिसार करता था, इसलिए सूरत हाल इंतहाई संगीन हो गई। चीन, तुर्की, ईरान, उर्दन जैसे दोस्त ममालिक की बदौलत हमें हथियार दस्तयाब रहे। हथियारों के हसूल के लिए मुख्तलिफ ज़राए और मकामी सतह पर हथियारों की तैयारी का आगाज़ भी इसी सूरत हाल से निपटने के लिए हुआ। एटमी हथियारों के हसूल की कोशिशों की वजह से सन 1970 की दहाई में एक मरतबा फिर हम अमेरिका की आंखों में खटकने लगे। सन 1979 में जब सोवियत यूनियन अफगानिस्तान पर चढ़ दौड़ा तो हालात यकसर बदल गए। दोस्तों, अमेरिका भारत के साथ जो स्ट्रेटजिक ताल्लुकात बना रहा है, इसका वाहिद मकसद खित्ते में चीनी मफादात को महदूद करना नहीं, बल्कि 100 अरब आबादी रखने वाले इस मुल्क में मुआशी इम्कानात और मौके हासिल करना भी है। दोस्तों, पाकिस्तान हमेशा ये कहता आ रहा है कि हम किसी मुल्क पर हमले में पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम पर हमला हुआ तो इसका डट कर मुकाबला करेंगे। दोस्तों, आपने कभी सोचा कि इस जुमले का मंतकी मफ़हूम क्या है? इससे मुराद ये है कि ख़बरदार, जिसने हम पर हमला करने की जुर्रत की, अगर भूल कर भी ऐसा इकदाम उठाया तो ख़ुद ज़िम्मेदार होंगे। पाकिस्तान ने हमेशा ये इस्तदलाल भी किया है कि हम इंडिया के साथ असले की दौड़ में शरीक नहीं होंगे, लेकिन कम से कम डिटरनेंस बरकरार रखेंगे। इस जुमले का मतलब भी आपको समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान इंडिया को कभी ये इजाज़त नहीं देगा कि वो इतना असला और गोला बारूद ख़रीद कर इतना ताकतवर बन जाए कि पाकिस्तान पर वाक ओवर हासिल कर ले। दोस्तों, दूसरी आलमी जंग सितंबर सन 1945 में ख़त्म हुई। इसके बाद पाकिस्तान और इंडिया के अलावा और भी कई ब्रिटिश कॉलोनियाँ आज़ाद हुईं। इनकी तादाद अगर जाननी हो तो दौलत मुश्तरका के ममालिक की फहरिस्त पर नज़र डालें। इनको देखकर आप अपने आप से पूछें कि बरतानवी तसल्लुत से आज़ाद होने के बाद कितने ममालिक थे या हैं जिनको जौहरी और मिज़ाइली अहलियत का हामिल होने का एजाज़ हासिल हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि आज का पाकिस्तान ये दलील ला सकता है कि अगरचे पाकिस्तान आज अपनी 70 साला तारीख़ के कमज़ोर तरीन मोड़ पर खड़ा है, लेकिन किसी इंडियन हुक्मरान को आज भी ये जुर्रत नहीं हो सकती कि वो पाकिस्तान पर हमला कर दे। मुझे यकीन है कि अगर कभी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जंग हुई तो इसमें पहल पाकिस्तान ही करेगा, इंडिया नहीं। दोस्तों, इंडिया कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन और सर्जिकल स्ट्राइक के झूठ बोल चुका है। अब कुछ अरसा से इंडिया ने एयर कैवलरी कॉन्सेप्ट को आजमाने की मशकें भी शुरू कर दी हैं, यानी कोल्ड स्टार्ट और सर्जिकल स्ट्राइक में नाकाम होने के बाद एक और जदीद प्रोफेशनल तस्वर को आजमाने का इरादा कर लिया है। बंदा पूछे, क्या महज जदीद कम्बट इस्तिलाहें ही किसी फ़ौज को फतह से इम्कनार कर सकती हैं, या इसके लिए जारहाना स्पिरिट की ज़रूरत भी होती है? दोस्तों, भारत ने सन 1974 में एटमी धमाका पुरअमन मकासद के लिए करने का ऐलान किया था। पोखरान के बाद मई सन 1998 में 5 एटमी धमाके किए गए। भारत अब 300 से 400 एटम बम बनाने का प्रोग्राम बनाए बैठा है। वो फ्रांस, रूस, काज़ाकिस्तान, कनाडा, मंगोलिया, अर्जेंटीना और नीबिया से 4914 टन यूरेनियम हासिल करता है, जिससे भारत 6 से 10 एटम बम हर साल बना सकता है और एटमी आबदोज़ के लिए ईंधन का हसूल करना चाहता है। ताहम चीन को आगे बढ़ने से रोकने के लिए अमेरिका ने भारत के साथ सन 2005 में सिविल एटमी मुआहिदा किया, जो सन 2008 में कांग्रेस की मंजूरी से रूबा अमल हुआ। इससे सारी दुनिया में यह खबर फैली कि अमेरिका भारत की तरफदारी कर रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में सख्त इज़्तिराब पैदा हुआ। जवाब में पाकिस्तान को कोशिश करना पड़ी कि खित्ते में तवाज़ुन रहे और भारत बालादस्त कुव्वत ना बन जाए। दोस्तों, भारत के एटमी प्रोग्राम की तारीख को देखा जाए तो सन 1948 में इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन बना और बरतानिया ने इसकी मदद की और कनाडा ने इसको एटमी रिएक्टर फराहम किया, जबकि भारी पानी अमेरिका ने दिया, जिसको वो तरक्की देते हुए पोखरान तक जा पहुंचा और फिर मई सन 1998 और अब 300 से 400 एटम बम बनाने के अमल में दाखिल हो चुका है।
ستم بلائے ستم یہ ہوا کہ امریکہ نے عالمی سیاست کے حوالے سے اس کو نیوکلیئر سپلائر گروپ میں استثناء دلا دیا۔ دوستو، بھارت کو استثناء کے حصول میں رکاوٹ نہ ڈالنا جنرل پرویز مشرف کی غلطیوں میں سے ایک بڑی غلطی تھی۔ وہ اس ذہن میں تھے کہ ہم بہرحال ایٹمی قوت ہیں، بھارت کو ایٹمی طاقت مانا جا رہا ہے تو وہ پاکستان کو بھی مان لیں گے، جو غلط سوچ تھی۔ امریکہ سخت امتیاز سے کام لے رہا ہے، بھلا ہو چین کا کہ وہ بھارت کے ایٹمی سپلائی گروپ کی ممبرشپ میں رکاوٹ بنا ہوا ہے، وگرنہ وہ اس گروپ کا ممبر بن چکا ہوتا اور پاکستان دنیا میں تنہا رہ جاتا۔ اس گروپ میں شمولیت اس لیے ضروری ہے کہ اس طرح دنیا ہمیں ایٹمی قوت مان لے گی اور دوسرے ایٹمی معاملات میں جو دنیا بھر میں تحقیق ہو رہی ہے اس سے پاکستان استفادہ کر سکے گا۔ اب ایٹمی سپلائز گروپ جو 48 ممالک کا ایک کلب ہے، وہ بھارت کے ایٹمی دھماکے کے بعد اس لیے بنا تھا کہ پاکستان کو ایٹمی ملک بننے نہیں دیا جائے گا، مگر پاکستان ایٹمی ملک پھر بھی بن گیا۔ یورپ پاکستان کو ایٹمی مشین اور آلات رقم کے اور سپلائی کرتا رہا۔ شاید ان کا یہ خیال ہو کہ پاکستان وہ استعمال نہیں کر سکے گا، مگر پاکستان نے ضرورت کے مطابق کچھ چیزیں منگوائیں اور کچھ خود بنائیں۔ چنانچہ ایٹمی افزودگی کا کام شروع ہوا اور اس میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، پھر ان مشکلات کو دور کیا گیا اور مکمل طور پر کام کرنا شروع کر دیا۔ تاہم بھارت بالادستی کے عزائم شروع سے موجود تھے جو کبھی کم نہیں ہوئے۔ دونوں ممالک کے ایٹمی طاقت بننے کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مل جل کر رہنا سیکھ لیتے، مگر بھارت نے کولڈ سٹار ڈاکٹرائن بنا کر پاکستان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دینے کی کوشش میں $20 بلین خرچ کیے۔ پاکستان کو بھی اس ڈاکٹرائن کو ناکام بنانے کے لیے ٹیکٹیکل ہتھیار بنانے پڑے جو امریکہ، روس، چین کے بعد پاکستان کے پاس ہیں اور جس نے بھارت کا منصوبہ بے اثر کر دیا ہے۔ دوستو، گلوبلائزیشن کی رفتار جوں جوں بڑھتی جا رہی ہے، طاقت کے مراکز بھی تبدیل ہو رہے ہیں۔ چین کی ابھرتی قوت سے خائف امریکہ کی زیر قیادت مغرب کے سخت گیر عناصر گزشتہ کئی دہائیوں سے اس کی پیش قدمی روکنے کے لیے طرح طرح کے جتن کر رہے ہیں۔ ایشیا کے زیادہ سے زیادہ علاقے پر بالادستی قائم کرنا مغرب کی حکمت عملی کا بنیادی عنصر ہے۔ دوستو، صدر اوباما کے دور میں امریکہ نے ایشیا کو اپنا معاشی محور قرار دیا تھا، لیکن اس سلسلے میں سیاسی یا اقتصادی سطح پر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، اور اب جاپان کی سیلف ڈیفنس فورسز بحر الکاہل میں اپنی قوت کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ اسٹریٹجیکل اعتبار سے بحر ہند میں بالادستی رکھنے والے بھارت کو مغرب نے خطے میں چین کے خلاف قابل اعتماد حلیف تسلیم کر لیا ہے، اور ایشیا میں ہونے والے کسی بھی زمینی تنازع کے لیے یہی چین کا مقابل ٹھہرا ہے۔ دوستو، عسکری ماہرین ایشیا پیسیفک میں چین کے خلاف بننے والے محاذ کے لیے نئی ملٹری تعاون کا نام دیتے ہیں۔ اس صف بندی میں جاپان، بھارت اور امریکہ ایک ساتھ کھڑے ہیں۔ اسرائیل کی غیر معمولی فوجی قوت خاموش ہے۔ امریکہ اور جاپان بحر الکاہل میں چین کو قابو کر سکتے ہیں، جبکہ امریکہ اور بھارت مشترکہ طور پر بحر ہند میں اس کے آگے بند باندھ سکتے ہیں۔ اس سے کیا واقعی فرق پڑتا ہے کہ چینی سمندروں میں قائم ہونے والی ان صف بندیوں کا مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ امریکہ کو ایشیا میں لڑی جانے والی زمینی جنگوں میں بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ اس طرح ایشیا کی مرکزی سرزمین پر جاپان کے ساتھ بھی ایک ماضی ہے۔ اپنی طاقتور بحریہ کے ساتھ وہ بھارت کو زمینی مقابلے میں چین کے قابل کرنا چاہتا ہے۔ یہ انداز فکر ہمیں سن 1971 سے قبل اور بعد کی پاکستانی حکمت عملی کی یاد دلاتا ہے۔ ایشیا میں قدم جماتی ہوئی دیگر قوتوں کو دیکھا جائے تو یہ حکمت عملی حقیقت کے منافی محسوس ہوتی ہے۔ دوستو، عین ممکن ہے کہ بحر الکاہل میں صف آرا ہونے والوں کو میدان جنگ میں چین اور روس کے مشترکہ جواب کا سامنا کرنا پڑے۔ امریکہ کا طیارہ بردار بحری بیڑا اتنا طاقتور ہے کہ کسی بھی زمینی جنگ پر براہ راست اثر انداز ہو سکتا ہے، لیکن کیا ایشیا کی بڑی سرزمین پر سمندر میں ہونے والی یہ صف بندی کوئی اثر دکھا پائے گی؟ صرف فضائی قوت سے جنگیں نہیں جیتی جاتیں، اس کے لیے میدان پر فوج اتارنا پڑتی ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔